अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मैं रुखसाना साकिब हूँ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल रूही एजुकेशन। मेरी वीडियोस उन लोगों के लिए होती हैं जो कुरान करीम नाज़रा सीखना चाहते हैं घर बैठकर, जो टीचर्स हायर नहीं कर सकते, जो फ़ीस अदा नहीं कर सकते। तो उन बहन भाइयों के लिए ये मैंने कोशिश की है कि वो घर बैठकर कुरान करीम नाज़रा पढ़ना तजवीद के साथ सीख सकें। तो आप रोज़ाना की बुनियाद पर एक वीडियो के साथ भी अगर प्रैक्टिस करना शुरू कर दें तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुझे बहुत यकीन के साथ मैं ये कह रही हूँ कि आप बहुत जल्दी अपना कुरान करीम बेहतर कर सकते हैं, रीडिंग बेहतर कर सकते हैं, रीडिंग में फ़्लो पैदा कर सकते हैं, रवानी पैदा कर सकते हैं और अपनी छोटी मोटी जो गलतियाँ होती हैं वो भी हम ठीक कर सकते हैं। तो इसके लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, ताकि जब भी अगली वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और दूसरी बात ये कि अगर आप वीडियोस को पसंद करते हैं, आप लाइक जब करते हैं तो साथ शेयर भी ज़रूर किया कीजिए और कमेंट करके अपना फ़ीडबैक भी ज़रूर दिया कीजिए। मेरे लिए आपका फ़ीडबैक बहुत अहमियत रखता है। तो चले हम अपना आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। हम पढ़े हैं सूरह आली इमरान। आज हम इसकी आयत नंबर 11 to 15 पढ़ना सीखेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कदअबि आलि फ़िरऔन वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम। दाल को यहाँ पर हमने लंबा नहीं करना, दाल के ऊपर ज़बर है, साथ अलिफ़ है, लेकिन अलिफ़ के ऊपर क्या है? जज़्म। जब भी अलिफ़ के ऊपर कोई हरकत आ जाए तो वो फिर हमज़ा पढ़ा जाता है। अब हमने दाल को हमज़ा से मिलाना है। कदअबि, अलिफ़ को एक अलिफ़ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे क्योंकि खड़ा ज़बर है ना। आलि फ़िरऔन वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, ये जो अलामत है लाम की, इसके ऊपर हम वक़फ़ नहीं कर सकते। इसके अगर ये आयत के दरमियान में आ जाए तो फिर आप इस पर ठहर नहीं सकते, मिलाकर पढ़ना बेहतर होता है। ठीक है। ज़ाल के नीचे ज़ेर है, साथ या साकिन है, ये हरफ़े मद्दा है, इसको हमने एक अलिफ़ जितना लंबा पढ़ना है। नून के ऊपर हमने इहफ़ा करना है, यानी नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ा जाएगा। मिन क़ब्लिहिम नहीं पढ़ना, म्या। ठीक है। नून को वाज़िया नहीं करना। क्यों? क्योंकि नून साकिन के बाद कौफ़ है, कौफ़ हुरूफ़ इफ़ा में शामिल है। बा के ऊपर हमने कलकला करना है, बा की आवाज़ को हिलाकर पढ़ा जाएगा। कलकला वाले हरूफ 5 हैं, कौफ़, त्वा, बा, जीम, दाल। जब ये 5 हरूफ साकिन हों या वक़फ़ करने की सूरत में साकिन पढ़े जाएं तो इनके ऊपर कलकला अदा होगा। मिन क़ब्लिहिम कज़्ज़बू बिआयातिना फ़अख़ज़हुमुल्लाहु बिज़ुनूबिहिम। ख़ा को हमने पुर पढ़ना है, मोटा पढ़ना है, और अल्लाह की जो लाम है इसको भी हमने मोटा पढ़ना है और लंबा भी पढ़ना है। लंबा तो इसलिए पढ़ रहे हैं कि ऊपर खड़ा ज़बर है, मोटा इसलिए पढ़ना है कि जब इस लाम से पहले हरफ के ऊपर ज़बर या पेश हो तो फिर इसको मोटा पढ़ते हैं। यहाँ हमने नून को थोड़ा सा लंबा करके पढ़ना है क्योंकि नून के ऊपर पेश है ना, साथ वाव साकिन है, तो ये हरफ़ मद्दा है। हरूफ़ मद्दा को एक अलिफ़ की मिकदार जितना लंबा पढ़ते हैं। फ़अख़ज़हुमुल्लाहु बिज़ुनूबिहिम वल्लाहु शदीदुल इक़ाब। यहाँ बा साकिन पढ़ा गया, बा साकिन है नहीं, बा के नीचे ज़ेर है, लेकिन वक़फ़ करने की सूरत में इसको हमने साकिन पढ़ा तो हमने इसके ऊपर कलकला भी अदा किया। शदीदुल इक़ाब। कुल्लिल्लज़ीना कफ़रू सतुग़लबून व तुहशरून इला जहन्नम व बिअसल मिहाद। यहाँ भी दाल के ऊपर कलकला होगा। कौफ़ को हमने मोटा पढ़ना है, रा को मोटा पढ़ना है, गईन को मोटा पढ़ना है, पुर पढ़ना है इनको, क्योंकि ये वो वाले हरूफ हैं जिनकी आवाज़ें भारी आवाज़ें हैं। नून के ऊपर हमने गुन्ना किया, जहन्नम। जब हा को नून से मिला रहे हैं ना उस वक़्त गुन्ना होगा। गुन्ना करने का तरीका ये है कि आवाज़ नाक में पड़ी जाती है और एक अलिफ़ की मिकदार जितना ठहर कर पढ़ा जाएगा। इला जहन्नम
جہنم، پھر با کو حمزہ سے ملا کر پڑھیں گے تو چھوٹی آواز بنے گی اور جھٹکا دے کر پڑھا جائے گا. وَبِئْسَ الْمِہَادُ قَدْ كَانَ لَكُمْ آیَةٌ فِی فِئَتَیْنِ الْتَقَتَا. آیتوں، یہاں تا کے اوپر تنوین ہے، اس کے بعد فا ہے، فا حروف اخفا میں شامل ہے، تو ہم نے آیتن نہیں پڑھنا. یہاں اخفا کرتے ہوئے نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے اور ایک الف کے برابر ٹھہر کر پڑھیں گے. دال کے اوپر یہاں پر کلکلا ہوگا. یہ تا کے اوپر زبر ہے، ساتھ یا ساکن ہے، تو یہ حرف لین ہے. لین حروف دو ہوتے ہیں، کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہو ساتھ یا ساکن ہو تو یہ بھی لین حرف ہے، اور کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہو ساتھ واو ساکن ہو تو یہ بھی لین حروف کہلائے گا. اور ان کی آواز زبر زیر پیش کی آواز سے بالکل مختلف ہو جائے گی. جیسے اگر ہم دیکھیں تا کے اوپر زبر ہو تو کیا پڑھا جاتا ہے تا، لیکن ساتھ یا ساکن لگنے سے تا سے تی. فِئَتَیْنِ الْتَقَتَا، فِئَةٌ تُقَاتِلُ فِی سَبِیلِ اللَّهِ وَأُخْرَىٰ کَافِرَةٌ یَرَوْنَهُم مِثْلَیہم رَأْیَ الْعَیْنِ. خا کو ہم نے پر پڑھا اور یہاں پر لام کو باریک پڑھا گیا کیونکہ لام کے نیچے زیر آ گئی نا. اللہ کی لام سے پہلے جو حرف ہے اس کے نیچے زیر آ گئی. یہاں دیکھیں ہم نے اللہ کی لام کو موٹا پڑھا تھا کیونکہ واو کے اوپر زبر تھی تو واللہ، لیکن یہاں پر فی سبیل اللہ، خا اور را دونوں کو پر پڑھیں گے. وَأُخْرَىٰ، اب یہاں تا کے اوپر دو پیش ہیں، آگے ہے یا حروف یرملون میں شامل ہے. تو ہم نے جب بھی نون ساکن یا نون تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آئے گا تو نون کی آواز سائلنٹ ہو جائے گی اور ہم نے غنہ کرتے ہوئے پچھلے حرف کو مشدد حرف سے ملانا ہے. یرملون حروف 6 ہیں، یا، را، میم، لام، واو، نون. ان میں جو 4 حروف ہیں نا، یا، میم، واو، نون، ان پر جب ادغام ہوگا، ادغام مطلب جب پچھلا حرف ان سے ملایا جائے گا تو غنہ کرتے ہوئے ملایا جائے گا، جبکہ 2 حروف را اور لام پر غنہ نہیں ہوتا. تو یہاں یا ہے، ہم کیسے پڑھیں گے؟ کافرۃ یرونہم مثلیہم. یہاں ہا کو مشدد میم سے ملاتے ہوئے بھی غنہ کرنا ہے. یرونہم مثلیہم، را کو جھٹکا دے کر پڑھا جائے گا. رأی العین. واللہ یعجد بنصرہ من یشاء. شین کے اوپر یہ جو مد ہے اس کو 5 الف کی مقدار جتنا ہم لمبا پڑھیں گے. ان فی ذالک لعبرۃ لأولی الابصار. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر. اب یہاں پر کوئی علامت نہیں وقف کی، سانس ختم ہو جائے، رکنا پڑے تو پھر کیا کرنا ہے؟ پیچھے سے ملا کر پڑھنا ہے. والقناطیر المقنطرۃ من الذہب والفضۃ والخیل المسومہ. یہاں ہم نے قوف کو موٹا پڑھا، نون کو ہم نے کھینچ کر پڑھنا ہے 1 الف جتنا لمبا. والقناطیر، تو کو موٹا بھی پڑھنا ہے لمبا بھی پڑھنا ہے کیونکہ اچھا حروف مدہ 3 ہیں. دیکھیں زبر کے ساتھ الف، کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہو ساتھ الف تو یہ حرف مدہ، کسی بھی حرف کے نیچے زیر ہو ساتھ یا ساکن ہو یہ بھی حرف مدہ، اور پھر کسی بھی حرف کے اوپر پیش ہو ساتھ واو ساکن ہو تو یہ بھی حرف مدہ. اور حروف مدہ کو 1 الف کی مقدار جتنا ہم نے لمبا پڑھنا ہے. تو یہاں پر نون کے ساتھ، نون کے اوپر زبر ساتھ الف، تو کے نیچے زیر ساتھ یا، تو دونوں حروف مدہ ہوئے نا، ان کو ہم نے لمبا کرنا ہے. والقناطیر المقنطرۃ من الذہب، ذال کو ادا کرتے ہوئے زبان کو دانتوں کے درمیان میں رکھنا ہے. والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث. اب را کو پر پڑھیں گے اور فا کو ادا کرتے ہوئے بھی زبان دانتوں کے درمیان میں رکھنی ہے. ذالک متاع الحیات الدنیا
واللہ عندہ حسن المآب قل اؤنبئکم بخیر من ذالکم. اب یہ خا کے اوپر زبر ہے، ساتھ یا ساکن ہے، تو یہ لین حرف ہوا نا، تو اس کو پڑھا جائے گا بخی، خا نہیں خی، را کو میم سے ملاتے ہوئے غنہ کریں گے، بخیر من ذالکم. للذین اتقوا، یہ بھی لین ہے، کو نہیں پڑھنا، نتقو نہیں پڑھنا. للذین اتقوا عند ربہم، یہاں نون کے اوپر اخفا، نون ساکن کے بعد دال ہے، دال بھی حروف اخفا میں ہے، تا بھی حروف اخفا میں ہے، تو یہاں بھی اخفا کریں گے، یہاں بھی نون ساکن کے بعد تا ہے، یہاں بھی اخفا کریں گے. للذین اتقوا عند ربہم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وازواج مطہرۃ ورضوان من اللہ واللہ بصیر بالعباد. یہاں اقلاب ہے، بصیرن ہم نے نہیں پڑھا. جب بھی نون ساکن یا نون تنوین کے بعد حرف با ہوگا تو ہم نون کی آواز کو میم کی آواز میں بدل کر پڑھیں گے. جیسے بصیرن پڑھتے ہیں تو نون کی آواز ہے نا تنوین میں، اس نون کی آواز کو میم میں بدلنا ہے، ٹھیک ہے. اور دال کے اوپر ہم نے کلکلا کرنا ہے. واللہ بصیر بالعباد. صدق اللہ العظیم. اس کی پریکٹس ضرور کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا آپ نے نہیں بھولنا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی آپ نے بالکل نہیں بھولنا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.